السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، امید کریں سارے دوست خیریت نال ہو سو. اج سارے کزن دی شادی ہے، ان دی سیرہ بندی تھی پئی ہے، تے مکمل شادی دی ویڈیو تسا دیکھ سو. سو اساں مکمل ویڈیو بنے دے پئے، تے انشاءاللہ تسا لطف اٹھائے سو، یعنی کہ مزہ اچھے سو. ایک تے وقت سارے چینل دیسی ماحول کو سبسکرائب کرے سو بلا کو، ٹھیک ہے؟ تا او سن جڑے رہو، تو ساری ویڈیو دیکھو. یہ ہم سارے دولا صاحب کھڑوتے ہیں، تے ہن دعا تھی پئی، تے دعا تو بعد بس سیرا بندی تھی سی. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ویور مکمل ویڈیو دیکھ سو، تے مزہ چاو، مزہ دیسی ماحول دے وچ، دیسی شادی تے مزیدار ماحول. پرو این جی سارے ڈاکٹر نشان حیدر صاحب نال عرفان بھائی کھڑوتے ہیں. دولے صاحب کو گانا بنی دا پہ، تو گانا بنا ڈا نہیں آتی پہ اس کو، یہ نواں بندہ گانا بنا دا. کافی دیر دشو در ٹرائی کرنے پہ، لیکن حالے دے نہیں بدھا گیا. ہوں لائی ویلا گنسی، یعنی کہ وہ سارے دیسن واری واری کے دیسن پیسے، وہ ادائی گنسی، یعنی اسیں کو ویلا دے اور گبرو دے، یعنی کہ مبارک گندا پی ہے. یہ ہم سارے ڈاکٹر صاحب وہدے پہ، یعنی کہ مبارکی دے چھوڑی نے، یہ بھائی دے چھوڑی نے. یعنی کہ نہیں اپنی مبارک گن چھوڑی، تو ہوں بیا ایک بندہ بھی آئی دول والا، اتنا مسجد دول بگا الاؤ کون ہوتا، کیونکہ مسجد گناہ تھی دول بگا، تو اوے بھی ویسے دول اچھا نہیں شرط بگا، تو دول بغیر ویل گندا بھی.
ہوں گانا سر اختتام پذیر تھی کہ ہوں تھوڑی خیال دیگا جتنا دیگا شیگا پکدیا پہ اس بعد تھوڑا کھانا کھانے جہاں رکھا یہ ہوں دیگا پکدیا پہ جی ہوں جی دعوت ہے اس یعنی کہ دعوت دعوت ہے تو وہ دعوت لیا آیا سن انہیں بات انہیں کھانا کھوایا سو کھانا جی کھانا کھانا ویڈیو تھوڑی رکھا سو پہلے شیئر کرے سو نو آن ویور گزارش ہے سر دیسی ماحول ولاگ کو سبسکرائب کرے سو فالو کر دے سو سائی کیوں بھائی تھوڑی پکائی کیوں بھائی پکائی تھوڑی چلو انشاءاللہ خیر کرے سی سالن تیار تھی گئی ہوں جی سالن تیار تھی چکے تے وہ مہمان آ گئے انہوں کو کھانا کھوائے سو تے وہ تھوڑا کو مکمل ایسا تھکے تے دیکھو تے اچھا سالن مکمل تیار تھی چکی ہے ہوں مہمان مہمان اس دوجی سائڈ تے آئے بیٹھے نا کھانا اے یعنی کہ مہمان کھانا چل گیا مہمان کو کھا لیتا ہے چل آپ کی نکل پاؤں چل آپ کی نکل پاؤں ہے نا روٹی کھا دی بیٹھے روٹی کھا دی بیٹھے چاچا ویلے بننا کو دھرو اے تام سی دکھا رہے ہیں چلو چلو نہیں نہیں اے مہمان شاہ صاحب یوٹیوب دے وینے اے پتہ ہو نے کوئی مسئلہ نہیں ٹینشن نہیں اے میں دیکھ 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 میرے مول گیا دنی میرا جی ویور اپنی ویڈیو اینڈ کریں پہ تو سارے چینل سبسکرائب کرے سو